بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرا صدری بیسرلی عمریِ بہل القدت ملسانی یفقہ قولی اللہم صلی اللہ محمد و علیہ محمد اللہم صلی اللہ محمد وَ عل محمد اللہم صلی اللہ محمد و محمد, محمد واجل فراج ہوں تو یہ میری آج کی یہ پوسٹ جو ہے عزمہ گیلانی کے نام ہے عزمہ گیلانی میری پسندیدہ ترین

ہونہار اور باصلاحیت اور تعلیمی آفتہ لڑکیوں کی تلاش تھی ایسے میں پی ٹی وی کے کسی جوہری کی نگاہ انتخاب میں عظمہ گیلانی آ گئیں اور پی ٹی وی کے ڈرامہ انڈسٹری کو عظمہ گیلانی کے نام کا گوہر مل گیا یہ عظمہ گیلانی کے کیریئر کی ابتدا تھی لیکن اصل میں تو عظمہ گیلانی کے کیریئر ابتدا تب ہوئی جب انہیں اشفاق احمد کی مقبول ترین ڈرامہ سیریز ایک محبت سو افسانے میں ایک کھیل نردبان عرفان میں کمہار کی بیوی کے کردار پر گریجویٹ ایوارڈ دیا گیا اس مقام تک پہنچنے میں انہیں پانچ سال لگ گئے وہ پیتالیس سال وہ پینتالیس سال پر محیط اپنے کیریئر کے ساتھ سوری <coughs> پاکستان کے ابتدائی ٹی وی اداکاراؤں میں سے ایک ہیں جنہوں نے سن انیس سو چونسٹھ میں پاکستان میں ٹیلی ویژن کے ابھرنے کے بعد شہرت حاصل کی انہوں نے اپنے ٹیلی ویژن کیریئر کا آغاز کرنے سے قبل سن انیس سو پینسٹھ میں عنایت شاہ گیلانی سے شادی کی اور اپنے شوہر کے ساتھ انہوں نے ایک کامیاب رزدواجی زندگی گزاری تین دہائیوں سے بھی زیادہ عرصے تک محنت کرنے کے بعد خزمہ گیلانی نے پی ٹی وی کے مشہور ترین ڈراما وارس جو 1979 سیونٹ، میں ریلیز ہوا دہلیز 1981 میں نشیمن 1982 میں پناہ نائنٹین ایٹی ون میں ریلیز ہوا افغان تنازع کے پس منظر میں یہ فلم آیا گیا پناہ اور بے انتہا پسند کیا گیا اور بہت مشہور ہوا ان کی یادگار پرفارمنس میں سے ایک تھی پناہ ڈرامے میں کام عزمہ کا کردار ایک افغانی خاتون کا تھا جو رہنے کے لیے جگہ تلاش کر رہی تھی ملک کے بچے بچے نے اور بڑے بڑے نے اس کردار کی تعریف کی تھی انہوں نے سن انیس سو بیاسی میں پاکستان کے صدر سے پرائیڈ آف پرفارمنس ایوارڈ حاصل کیا وہ اپنے اکثر ڈراموں میں مضبوط خاتون کے کردار میں ہی نظر آئیں لیکن المیہ کرداروں میں بھی ان کا جواب نہیں تھا جس میں قابل ذکر پناہ ڈرامہ تھا اسی طرح طرح اور ڈرامے بدلتے قالب، نشیمن پگلی وارث نیلے ہاتھ اور دیگر متعدد کلاسک ڈراموں میں کام کیا ان کی فنی خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے انہیں پرائیڈ آف پرفارمنس ایوارڈ دیا ارما گیلانی کی ننیال میرٹ میں رہتی تھی جہاں وہ پیدا ہوئیں ددیال کا تعلق دہلی سے تھا اور ان کے والد ریاست بھاولپور کے ایک بارسوخ فرد تھے وہ پہلے بھاولپور میں قیام پذیر رہی پھر شادی کے بعد لاہور منتقل ہو گئیں پاکستانی شوبز پاکستانی شوبز کا جو بھی تاریخ ہے وہ عثما گیلانی کے نام کے بغیر مکمل نہیں ہے یہ پاکستانی شو بیز انڈسٹری کا بہت بڑا نام ہے انہوں نے ڈرامہ سیریل قلعہ کہانی سے اپنے فنی کیریئر کا آغاز کیا جبکہ اشفاق احمد کے مقبول ڈرامہ سیریز ایک محبت سو افسانے میں بھی انہوں نے جو کام کیا اس پہ بھی ان کو بہت زیادہ سراہا گیا عثما گیلانی خوبرو ہیں ابھی تک خوبرو ہیں ماشاءاللہ اللہ میں اچھا رکھے اپنے کرداروں کا انتخاب انتہائی چھان پھٹک کر کرتی تھی قلعہ کہانی کے ایک کھیل پاداش میں ہندو بانڈی کا کردار جو ادا کیا وہ بھی یادگار تھا اس کے بارے میں بتاتی ہے کہ ایک جگہ جب قدب الدین ایبک گھوڑے سے گرتا ہے

ایسا بھی ہوا کہ اسٹوڈیو کا چوکی دار بھاگا بھاگا اندر آیا اور سرائیکی میں بولا کیا تھی گے اے چک ماری اے یعنی یہ چیخ کیوں ماری کیا ہو گیا یہ چیخ کس نے ماری پی ٹی وی کے معروف سینئر اداکارہ ازما گیلانی نے اپنے کیریئر کے عروض پر ٹی وی چھوڑنے کی اصل وجہ بیان کی انہوں نے بتایا کہ ڈراما ان کی پہچان ہے اور درجنوں شاہکار ڈرامے ان کے کریڈٹ پر ہیں لیکن چونکہ اب وہ گزشتہ کئی سالوں سے آسٹریلیا جا چکی ہیں اور وہیں پہ مستقل مقیم ہیں اس لیے وہ یہاں پاکستان میں پروگرام کرنے سے قاصر ہیں وہ آئی ہوئی تھیں تو یہاں پہ انہوں نے اپنے ساتھی فنکاروں سے خوب ملاقاتیں کی اچھی اچھی اور ایک دو پروگراموں میں بھی شریک ہوئیں لیکن اب وہ کام نہیں کر رہی ہیں نے بتایا کہ اشفاق احمد صاحب نے ایک بار مجھ سے کہا تھا کہ تم بہت پیار کرنے والی ہو تم اپنے بچوں سے اتنی محبت کرتی ہو تو انہیں چھوڑ کیسے پاؤ گی لیکن میں واقعی نہیں چھوڑ سکی اور میں وہاں پہ چلی گئی اپنے بچوں کے پاس میں نے سوچا اگر عظما گیلانی کہتی ہے میں نے سوچا اگر زندگی کے صرف دس سال بھی رہ جائیں تو میں اپنے بچوں سے چند دن ہی مل پاؤں گی اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں پاکستان کے بجائے آسٹریلیا کو ہی اپنا مستقل مستقر بناؤں گی یہ دیکھ رہے ہیں آپ یہاں پہ عظمہ گیلانی آسٹریلیا کے کسی پارک وغیرہ میں ہیں اور